اوکے سو یو آر مسٹر سندیپ جاکھر؟ جی جی میڈم سندیپ جاکھر. جاکھر جاکھر نہیں جی جاکھر جاکھر تھوڑا طاقت سے بولا جی. جاکھر جاکھر نہیں جی. آپ ایک کام کرو جی, یہ تو میرا کاغذوں میں نام ہے. ویسے میرے یار دوست فیملی وغیرہ میرے کو پیار سے کڑو بلاتے ہیں جی, تو آپ بھی میرے کو کڑو بلا سکتے ہیں. کالو کالو نہیں جی کڑو کاڑو کاڑو. تو یہ انٹرویو آپ انگلش میں دینا پسند کریں گے یا ہندی میں زیادہ کمفرٹیبل ہے؟ کسی میں بھی لے لو جی میڈم, میرا تو دونوں میں ایکسپرٹیز ہے. میں تو جی بچپن سے انگلش کی, تو آپ کیا پوچھو گے. بچپن سے جی وہ ٹو دا پرنسپل اپلیکیشن, سائیکل چوری ہونے پہ تھانے دار کو اپلیکیشن, اور جی وہ کاو کیسے سب کچھ میں انگلش میں لکھتا ہے مجھے. اوکے باقی آپ دیکھ لو, اگر آپ کو بھی ٹھیک ٹھاک آتی ہو تو انگلش میں کر لیتے, نہیں تو ہندی میں بھی, میں تو کمفرٹیبل ہوں جی. اچھا اوکے سو واٹ آر یور ہابیز؟ ہابیز ہابیز تو جی بفیلوز کی دھار کاٹنا وغیرہ. دھار کاٹنا مطلب؟ دھار کاٹنا مینس لائک بفیلو کے جو تھن ہوتے ہیں وی پل دیم اینڈ وی گیٹ ملک, دیٹ پروسیس از کالڈ دھار کاٹنا جی. بفیلو کے تھن مطلب؟ تھن کو انگلش میں جی اتنی انگریزی نہ آتی جی. اور کوئی ہابیز؟ پھر جی ان کو جوڑ میں بات کرانے لے کے جانا وغیرہ. اب آپ کو جوڑ نہیں پتا ہوگا جی, جوڑ از لائک بفیلوز کا سوئمنگ پول. اوکے یہ بفیلوز کو چھوڑو, کوئی اور ہابی ہے آپ کی جیسے سنگنگ یا ڈانسنگ ایسے کچھ؟ ناچ گانا تو جی تھوڑا کم ہوا ہے جی, دیسی آدمی ہے جی, کھان پین پہ گھنا دھیان رہے, پھر کام بھی گھنا کرنا پڑے کھیت میں, تو جی ناچ گانے کا ٹائم تو نہ مل پاتا جی. اوکے اب آپ اپنے دو اسٹرینتھ بتائیے. اسٹرینتھ جی اسٹرینتھ تو جی جب جم جاتا ہوں 50 اس ڈولے سے مار لیتا ہوں جی 50 کلو, اور 50 کلو اس ڈولے سے مار لیتا ہوں جی, اور باقی جب چیسٹ کی باری آتی اتنا لگا لو 100 کلو 120 کلو بھی مار دیتا ہوں کئی بار. چھاتی میں کتنی کٹ گیر رکھے جی, کہتے ہو تو برسٹ کھول کے دیکھا ہوں. نہیں ہم فزیکل اسٹرینتھ کی بات نہیں کر رہے, ہم مینٹل کی بات کر رہے. نہیں جی مینٹل تو جی ہمارے گھر میں کوئی نہیں ہے جی مینٹل. اچھا آپ کے ویکنیسز کیا کیا ہیں؟ ویکنیسز جی ویکنیس تو جی لڑکیوں سے بات کرنے میں تھوڑی شرم سی آتی ہے جی. ویسے گرل فرینڈ بھی ہے جی, پر فون پہ ہی بات کرتا ہوں جی, مل کے تو بڑی شرم آتی تھی, اور غلطی سے اگر ٹچ ہو جائے نا جی پورے شریر میں سے تراوٹ سی آ جاتی تھی, مطلب بہت شرم آتی ہے. اچھا آپ زیادہ سینٹی مت ہوئیے, آپ یہ بتائیے آپ کو یہ جاب کیوں کرنی ہے جی؟ جاب کا تو میڈم کیا بتاؤں میں آپ کو, میں اپنی کرنٹ لائف سے کافی پریشان ہوں جی. میرے پاپا میرے کو صبح 4 بجے جگا دیتے ہیں کہ جا گوبھی کاٹ کا ان کے بورے بھر, پھر ان کا ٹمپو بھر, اور پھر انہیں منڈی میں لے کے جاؤ. منڈی میں جی اتنی بونڈی بونڈی شکل کے آدمی دکھے ہیں, کافی پریشان ہو گئے ہیں جی, کیا بتاؤں جی آپ کو. اب میں اپنی لائف میں کچھ چینج چاہتا ہوں جی, کھاؤ پیو کھجاؤ چل ہونے چاہیے جی لائف مطلب, اور پھر جی اچھی کمپنی میں کام کریں گے تو آپ جیسے جی خوبصورت خوبصورت لوگوں سے ملنے کا موقع بھی ملے گا جی. ایون بونڈی شکل کے دیکھ کے کیا ہوگا جی میرا ایک منہ بتاؤ. اب آپ سے ملیں گے تھوڑا انٹرپرسنل اسکلس بھی امپروو ہوں گے جی. اور سیلری آپ کتنی ایکسپیکٹ کر رہے ہیں؟ سیلری کی کوئی دقت نہیں ہے جی, کھاتے پیتے کر گئے جی, کئی قلعے ہیں, اور بابو پولیس میں لاگ رہا ہے جی, بڑھیا جگہ پوسٹنگ ہے, کوئی ٹینشن کی بات نہیں. سیلری کی جو فرق وغیرہ دے دیو, اور کہو تو کئی بار تم نے بھی روٹی راٹی کھوا لیا ریسٹورینٹ پہ, کوئی ٹینشن نہیں. نہیں وی آر فائن. اوکے مسٹر کالو تھینک یو, نائس میٹنگ یو, ہم آپ کو تھوڑے دن میں بتا دیں گے. جی میڈم تھوڑا جلدی بتا دینا جی, یہ تھوڑا وہ لاونی لونی کا ٹائم آ رہا ہے جی, کافی کام ہے کھیت میں, اگر آپ نوکری لگا دو گے تو میرا بھی تھوڑا کام بچ جائے گا. اور جی ہماری بھینس بھی بیان والی ہے, اگر ٹائم پر نوکری لگی نا تو تھر تھی کھیس بھی لے آؤں گا. تھینک یو.